الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہم سب کی ریاضت اور ہماری ہر ایک بندگی کا اکیلا مستحق رب ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، اور دنیا اور آخرت میں ہماری اور آپ کی کامیابی کی ضمانت ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر پر لوگوں کو آگاہ کرنے والا، متنبہ کرنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے ہر حکم کو ہم اور آپ تک بڑی وضاحت کے ساتھ پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کرنے میں اور اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے میں صرف اور صرف اتباع پر توجہ دیں، طے شدہ راستے پر چلنے پر توجہ دیں، نئی چیزوں کی تلاش سے بے نیاز کیا اور ہمارے اور آپ کے لیے دین کو آسان بنا دیا ہے. حاضرین جمعہ، ماہ رمضان کا تقریباً ایک ہفتہ گزر چکا، ایک چوتھائی حصہ، ون فورتھ
یعنی چار میں کا ایک حصہ گویا گزر چکا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کے روزوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ ایام معدودات، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ایام معدودات. کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو روزے فرض کیے ہیں، مفسرین کے ایک قول کے مطابق ماہ رمضان کو اللہ تبارک و تعالی نے گنے چنے چند دن کہا. عربی زبان کی بڑی نزاکتیں ہیں، عربی زبان میں لفظ ایام خود چند دن کو کہتے ہیں، اور پھر اس کے بعد معدودات، لفظ معدودات گنے چنے، یعنی وہ دن جو گنے جا سکتے ہیں، یعنی بہت تھوڑے دن ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کے مہینے کو ایام معدودات کہہ کر اس قرآن کے اس اہم سبق کو یاد دلایا ہے جس کا تذکرہ قرآن میں اللہ تعالی نے متعدد مقامات پہ فرمایا. اور وہ سبق یہ ہے کہ زندگی اگر بندگی میں گزرتی ہے تو یہی زندگی اصل میں ہماری، یہی بندگی ہماری زندگی کا حاصل ہے. اگر زندگی میں ہم عبادت کر رہے ہیں تو یہی ہماری زندگی کی برکت ہے. ہم اگر اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں، فرما برداری میں، دین کی پابندی میں، دینداری میں زندگی گزار رہے ہیں تو روز قیامت یہی زندگی ہمیں یاد آئے گی، یہی ہمارے کام آئے گی، اسی کا حساب و کتاب ہوگا. ہمارے اعمال نامے میں ایسے ہی روز و شب نظر آئیں گے، وہی دن اور رات نظر آئیں گے جس میں ہم نے نیک عمل کیے ہیں. اگر ہم نے زندگی ایسے ہی گزار دی، بے عملی کی زندگی، بد عملی کی زندگی گزار دی، تو روز قیامت 100 سال جینے والا بھی آ کر یہی محسوس کرے گا کہ میری زندگی صرف چند گھڑیوں کی زندگی تھی. قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ، جس دن قیامت قائم ہوگی تو مجرم یعنی کافر یہ کہیں گے مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ، قسم کھا کر کہیں گے کہ دنیا کی زندگی تو بس چند گھڑیاں تھی، تھوڑا سا وقت ہم نے گزارا ہے. اس لیے کہ وہ پلٹ کر دیکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی کے پاس کچھ پانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے. ان کو لگتا ہے کہ یہ تو وقت تھا، گزر گیا، اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ساری زندگی اللہ کی بندگی سے دور تھے، ساری زندگی نافرمان بن کر زندگی گزارے. اسی لیے روز قیامت جب آئیں گے تو ان کو محسوس ہوگا کہ انہوں نے زندگی صرف چند لمحوں کی گزاری ہے، گھنٹے دو گھنٹے بھر کی بس ان کی زندگی تھی، اور کچھ نہیں تھی. اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پہ بیان فرمائی. اللہ نے کہا وہ لوگ یہ محسوس کریں گے کہ لم يلبثوا الا عشية او ضحاها، یا تو صبح سے دوپہر تک کا وقت تھا یا دوپہر سے سورج ڈوبنے تک کا وقت تھا، اس سے زیادہ زندگی ہم نے دیکھی ہی کیا ہے. یہ دنیا کی ساری لذتیں، دنیا کا سارا مزہ، دنیا کا سارا آرام، دنیا کی ساری بے راہ رویاں سب کچھ بھلا دی جائیں گی، سب ختم ہو جائے گا، سب ختم ہو جائے گا. اسی لیے بات یاد رکھیں، علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے اسی حقیقت کو بتاتے ہوئے سلف صالحین میں سے بعض کا یہ قول نقل کیا ہے کہ تکلیف کے لذت کے شوق میں گناہ نہ کر، لذت کے شوق میں گناہ نہ کر کہ لذت جاتی رہے گی، گناہ باقی رہے گا، اور تکلیف کے ڈر سے نیکی نہ چھوڑ کے تکلیف جاتی رہے گی، نیکی آپ کے ساتھ باقی رہے گی. میرے بھائیوں، آج ہم اور آپ کو ماہ رمضان کا ایک ہفتہ گزرنے کے بعد سب سے پہلے اپنے آپ کو یہی سبق یاد دلانا ہے کہ اللہ نے ان ایام کو ایام معدودات کہا ہے. یہ گنے چنے چند دن ہیں، یہ 30 دن دیکھنے میں 30 ہیں، گزرنے پہ آتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے لمحوں میں گزر گئے. اگر ہم اور آپ اللہ کی اطاعت، بندگی، نیکیاں، خاص طور پہ رمضان کی جو عبادتیں، ان عبادتوں میں اگر ہم ان کو گزاریں گے تو فائدہ یہ ہوگا کہ ماہ رمضان ختم ہوگا، اللہ تبارک و تعالی سکون دل نصیب کرے گا کہ اللہ کی توفیق سے ہم نے کچھ نیکیاں کی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے بھی نوازے گا. کہ اللہ تعالی تو وہ ہے کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، ذرہ برابر بھی اگر ہم نے نیکی ہے تو اللہ نے کہا تم وہ نیکی دیکھو گے، اس کا اجر بھی دیکھو گے، اس کا ثواب بھی دیکھو گے. بھائیو،
ماہ رمضان کا یہ معاملہ ہمارے اور آپ کے ساتھ مشاہدے میں ہے کہ رمضان شروع ہوتا ہے، ایک جوش ہوتا ہے، ایک جذبہ ہوتا ہے، لوگوں کے اندر ایک شوق ہوتا ہے، لوگ نمازوں میں حاضر ہوتے ہیں، لوگ روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، روزوں کی حالت میں ان تمام باتوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں جو ان کے روزے کو متاثر کر سکتی ہیں، لیکن ہفتہ دس دن کیا گزرتے ہیں کہ مسجد میں نمازیوں کی کمی ہے، قیام اللیل میں، تراویح میں لوگوں کی کمی ہے، روزے کی حالت میں لوگوں کی پابندی میں کمی ہے، اور بہت سارے لوگوں کے تو فرائض چھوٹتے ہیں، لوگوں کے اندر کمی کہاں کہاں آتی ہے ہم جانتے ہیں۔ اس لیے آج کے اس خطبے میں سب سے پہلی بات جو آپ سامعین اور خواتین کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ نے زندگی دی ہے، اس زندگی کی قدر و قیمت اتنی ہے جتنی ہماری زندگی میں بندگی ہے۔ آپ کی زندگی، آپ کی نظر میں آپ کی اپنی زندگی کی قدر اتنی ہی ہے جتنی آپ بندگی کر رہے ہیں، ورنہ گزر جانے کے بعد حاصل زندگی، اس پوری زندگی کا حاصل کیا ہے اگر آپ اپنے آپ سے پوچھیں گے، سوائے ان نیکیوں کے کچھ آپ کے پاس نہیں رہ جائے گا۔ ساری دنیا کی دولت، ساری دنیا کا آرام، ساری دنیا کی لذتیں، ساری دنیا کی شہرتیں، ساری سب کچھ جو دنیا ہے یہ سارا پیچھے رہ جائے گا، کوئی آپ کے کام نہیں آئے گا۔ اس لیے ماہ رمضان کے اس موقع کو غیر معمولی اہمیت دے کر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ جس عمل کا آغاز جوش اور جذبے سے کیا ہے، اس جوش و جذبے کو برقرار رکھتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے جذبے کو تر و تازہ رکھتے ہوئے مسلسل عبادت کرنے کی کوشش کیجئے۔ آپ نے جس رب کی، جس معبود کی عبادت کی نیت سے ماہ رمضان شروع کیا تھا، وہی معبود آج بھی آپ کا معبود ہے، وہی معبود کل بھی آپ کا معبود ہے، اور وہی معبود زندگی کے آخری سانس تک میرا اور آپ کا معبود ہے۔ وہ اگر ہے تو ہماری عبادت میں کمی نہیں آنی چاہیے۔ زمانے کے رخ پر ہم نہ بہیں، زمانے کے لوگوں کا جو انداز ہے ان کے انداز میں ہم نہ چلیں، ہم اور آپ کو اس کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ حاضرین گرامی، یہ سب سے پہلا سبق ہے جو ہم اور آپ کو یاد کرنا چاہیے، اپنے آپ کو یاد دلاتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کی شکل میں یہ جو موقع عطا کیا ہے، یہ موقع ہمارے ہاتھ سے جانے نہ پائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے، چڑھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ آمین کہی، ان میں سے 1 مرتبہ اللہ کے نبی نے آمین کیوں کہی؟ صحابہ نے پوچھا تو اللہ کے نبی نے فرمایا رغم انفہ، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، یعنی وہ آدمی ناکام اور نامراد ہے، وہ آدمی فیل ہے، ناکام و نامراد ہے، یا ناکام و نامراد ہو جائے۔ کون؟ کہا وہ آدمی جسے ماہ رمضان ملا، ماہ رمضان اس پر سے گزر گیا، یا وہ ماہ رمضان سے گزر گیا لیکن اس حالت میں گزرا کہ رمضان ختم ہوا تو اس کے حق میں مغفرت کا فیصلہ نہیں ہوا۔ اگر ہم نے اپنے عمل سے اللہ تعالیٰ کو راضی نہیں کیا، اللہ کے سامنے اپنی توبہ، استغفار، اپنی دعا، اپنی التجا سے اپنے آپ کو اللہ کے رحم و کرم کا مستحق نہیں بنایا، اگر اپنے حق میں مغفرت کا پروانہ نہیں حاصل کر سکے، اگر ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب نہیں کر سکے، تو ہم ان بد قسمتوں میں سے ہوں گے جن کو رمضان تو ملا لیکن پھر بھی یہ محروم رہے، ان کو نیکی کا موقع تو ملا لیکن نیکی سے محروم رہے، ان کو اللہ سے نزدیکی کا موقع ملا لیکن اللہ سے نزدیک ہونے سے محروم رہے۔ ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے، کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ رمضان نکل جائے اور ہم پیچھے رہ جائیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ماہ رمضان ہمارے ہاتھ سے نکل جائے، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہی میں زندگی گزارنے والے بن کر رہ جائیں۔ اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، آدمی اگر توجہ دے زندگی کے ہر لمحے کو اپنی زندگی کا حاصل بنا سکتا ہے۔ ہر لمحے آپ اللہ کا ذکر کر سکتے ہیں اور اللہ کے ذکر سے آپ کی زندگی کے ہر لمحے کی قدر و قیمت متعین ہو جائے، اور آدمی اگر غفلت برتے سالہ سال گزر جائیں اور حاصل زندگی کچھ نہ بن پائے۔ یہی فرق ہے ایک باشعور مسلمان، ایک حساس مسلمان، ایک بیدار مسلمان، ایک سمجھدار مسلمان، ایک باخبر مسلمان، اور اپنی فکر، اپنی آخرت کے بارے میں فکر مند مسلمان میں، اور یہ غفلت کی زندگی جینے والے مسلمان میں جو ہواؤں کے رخ پہ بہتا ہے، ہواؤں کے رخ پہ اڑتا ہے، لوگ اگر لپک کے آتے ہیں وہ بھی لپک کے آتا ہے، لوگ پیچھے ہوتے ہیں وہ بھی پیچھے ہو جاتا ہے۔
آپ اگر زمانے کا رخ دیکھ کر چلیں گے تو زمانہ جدھر چلے آپ ادھر چلیں گے، آپ اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں چلیں گے تو آپ ادھر چلیں گے جس طرف آپ کو آپ کا رب چلانا چاہتا ہے یا چلنے کا حکم دیتا ہے۔ حاضرین گرامی، پہلی اس بات کو آج ہم اپنی گرہ میں باندھ لیں کہ ماہ رمضان کا ایک چوتھائی حصہ، 1/4 حصہ، چار میں کا ایک حصہ تقریباً گزر چکا ہے اور باقی بچے تین حصے ہیں۔ آغاز اگر اہتمام سے کیا ہے انجام بھی اہتمام سے کریں، آغاز اگر جوش و جذبے سے کیا ہے انجام بھی جوش و جذبے سے کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حاضرین گرامی، دوسری بات جو آج کی اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنی ہے، ماہ رمضان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام خاص طور پہ تشریف لاتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ قرآن اس وقت تک نازل ہو چکا تھا، اس لیے کہ رمضان، ماہ رمضان کے روزے دوسری ہجری میں، 202 ہجری میں فرض ہوئے تھے اور اس کے بعد سے وفات تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو رمضان آئے، ہر رمضان میں جتنا قرآن نازل ہوا ہوتا رمضان کے مہینے میں حضرت جبرائیل کو اللہ کے نبی سنایا کرتے تھے۔ اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری رمضان تھا، اس رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً قرآن نازل ہو چکا تھا سوائے چند آیتوں کے جو رمضان کے بعد نازل ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مکمل اتنا قرآن حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو سنایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معمول کا پیغام یہ ہے کہ ہم اس رمضان کے مہینے کو قرآن کا مہینہ سمجھیں اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اس مہینے میں نبی کا تعلق قرآن سے تھا، نبی کے امتی کا تعلق بھی قرآن سے ہونا چاہیے۔ قرآن سے آپ کا تعلق کیسے ہوگا؟ آپ کو جتنا قرآن یاد ہے اس قرآن کو آپ چلتے پھرتے پڑھا کریں، آپ کو اللہ نے جتنی توفیق دی ہے آپ مسجد میں آئیں یا گھر میں بیٹھیں، جہاں آپ ہیں، حتیٰ کہ آپ اپنے دکان میں ہیں، کاروبار میں اگر گنجائش نکلتی ہے وہاں اگر آپ بیٹھے ہیں تو قرآن دیکھ کر پڑھنے کی کوشش کریں۔ اور اللہ نے توفیق دی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی سنت عام دنوں میں رہی ہے کہ دوسروں کو قرآن پڑھنے کا حکم دے کر اللہ کے نبی قرآن سنا کرتے تھے۔ آپ قرآن مجید سننے کا اہتمام کیا کریں۔ قرآن مجید کا ایک حق یہ بھی ہے کہ اگر اللہ نے استطاعت دی ہے ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھنے کا اہتمام کریں، اگر اللہ نے موقع دیا ہے کسی صاحب علم کے پاس، کسی مستند عالم دین کے پاس بیٹھ کر قرآن کی آیات کی تفسیر پڑھنے کی کوشش کریں، سننے کی کوشش کریں۔ اللہ نے اگر توفیق دی ہے تو جتنا قرآن آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے، جتنی باتیں آپ سیکھ رہے ہیں، ان باتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ اللہ نے اگر توفیق دی ہے تو قرآن مجید کا جتنا حصہ آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے دوسروں تک بھی قرآن مجید کا یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کیجئے، لوگوں کو قرآن کی طرف بلائیے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر توفیق دی ہے اس قرآن مجید کی خدمت کرنے کی کوشش کیجئے، چاہے اس طرح کہ آپ ضرورت مندوں کو قرآن کے نسخے فراہم کریں کہ لو لے کر اس سے تلاوت کرو، اور اگر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے تو جو بچے قرآن حفظ کرتے ہیں ان کی کفالت کیجئے، ایک بچے کی، دو بچے کی، سال بھر کی ذمہ داری اپنے سر لیجئے، کہیے اس بچے کو قرآن پڑھنے کے لیے جو بھی خرچ ہوگا میں دوں گا۔ اگر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے قرآن مجید کو اس ملک کے، دنیا کے غیر مسلموں تک پہنچانے کی کوشش کیجئے۔ یہ مہینہ قرآن کا بھی مہینہ ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید اتارا گیا ہے، ہدل للناس، لوگوں کی ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے، وبینات من الہدا، اور ہدایت کی نشانیوں کے ساتھ اللہ نے اس قرآن کو بھیجا، یہ ہدایت کی نشانیاں بنا کر اللہ نے اس قرآن کو بھیجا ہے، والفرقان، حق و باطل میں، خیر و شر میں، اچھے برے میں فرق کرنے والی کتاب بنا کر اللہ تعالیٰ نے اسے بھیجا ہے۔
इसे सीखना, इसे सिखाना, इसे पढ़ना, इसे पढ़ाना, इसे सुनना, इसे सुनाना, इसे समझना, इसे समझाना, इस पे अमल करना, अमल करवाना, इसकी तरफ लोगों को दावत देना, इसको आम करना, इसे फैलाना, इसकी खिदमत करना एक मोमिन की जिंदगी का लाजिमी हिस्सा होना चाहिए। भाइयों, आज आप ये बात जिंदगी भर के लिए याद अगर रख सकें तो रख लें कि आपका कुरान से जैसा ताल्लुक रहेगा, कुरान की बरकत आपकी जिंदगी में वैसी रहेगी। कुरान से जैसा रिश्ता आपका रहेगा, अल्लाह की तरफ से हिदायत भी उसी कदर आपको मिलेगी। आप अगर सिर्फ कुरान की तिलावत करते हैं, खैर व बरकत रहेगी। आप कुरान को समझने की कोशिश करते हैं, हिदायत और रहनुमाई भी मिलेगी। आप अगर कुरान पर अमल करते हैं, अल्लाह ताला नेकियों की मजीद तौफीक देगा। आप कुरान को फैलाने की कोशिश करते हैं, कुरान मजीद की इस खिदमत के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुनिया और आखिरत की जमानत अपने सर ले अपने अपने जिम्मे ले लेगा। मेरे भाइयों, बात यह समझने की है कि इस कुरान को अल्लाह तबारक व तआला ने हिफाजत का मामला हो तो अपने जिम्मे ले लिया। पिछली आसमानी किताबें अल्लाह ताला कौमों के हाथ में दे देते थे, उनकी जिम्मेदारी थी कि वह अपनी किताबों की हिफाजत भी करते और उस पर अमल भी करते। लेकिन कुरान मजीद का मामला अल्लाह ताला ने यह किया कि इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ले ली। कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान मजीद को उतारा है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले, अल्लाह ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ले ली है। लेकिन हमें यह कहा है कि अब यह देखो कि तुम कुरान से अपना रिश्ता कैसे जोड़कर दुनिया में कितने मुअज़्ज़ज़ बनना चाहते हो, दुनिया में कितने ऊपर उठना चाहते हो और दुनिया में कितने ज्यादा आगे बढ़ना चाहते हो, यह तुम्हारा कुरान से ताल्लुक तय करेगा। सुभानअल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इन अल्लाह यरफ़ु बिहादल किताब अक़वामा व यज़ऊ बिही आखरीन, इसी किताब के जरिए अल्लाह ताला बहुत सारे लोगों को ऊंचा उठाता है और बहुत सारे लोगों को अल्लाह ताला जलील और रुस्वा भी करता है, नीचा भी करता है। सुभानअल्लाह, आप यकीन रखो आज हम जित कदर हमारे अपने मोबाइल से ताल्लुक रखते हैं, उसका 10% भी अगर कुरान से ताल्लुक जोड़ लेंगे, जिंदगियां बदल जाएंगी, कौम की किस्मत बदल जाएगी, कौम के हालात बदल जाएंगे और दुनिया के सारे मकरो फरेब धरे के धरे रह जाएंगे। एक कुरान से ताल्लुक मेरी और आपकी दुनिया की कामयाबी की जमानत बन जाएगा, आखिरत की कामयाबी की जमानत तो अल्लाह ने पहले से दी हुई है ही। मेरे भाइयों, आज कुरान से ताल्लुक जोड़ने की कोशिश करो। आज अब एक बात याद रखें, इंसान की अपनी तरबियत में कुरान से ताल्लुक का बड़ा अहम किरदार है। आप अगर किसी मुजरिम को सुधारना चाहते हैं, कुरान से उसका रिश्ता जोड़ दीजिए, कुरान की बरकत से वो मुजरिम सीधे रास्ते पर आ जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि सऊदी अरब में मलिक फहद के जमाने में, जो बादशाह सऊदी अरब के मलिक फहद गुजरे, उनके जमाने में यह तजर्बा हुआ। आम तौर पे कैद कानून को इसी नजर से देखा जाता है कि समाज का सबसे गलीज तबका या जो है मुजरिम तबका कैद कानून में होता है। शराबी, जानी, कातिल, चोर, उचक्के, गुंडे, मवाली, इसी किस्म के लोग कैद खानों में रहते हैं, यही जहन है और लोग हमेशा उनसे नफरत ही की बात करते हैं। मलिक फहद के दौर में यह तजर्बा सऊदी अरब में किया गया। उन्होंने ये कहा, आपको जानते हैं, आप जानते हैं ना, कैद खानों में एक निजाम होता है, बेहतर अखलाक का मुजाहरा अगर करे तो कैदी की सजा कम कर दी जाती है, यह दुनिया के अंदर राइज कानून है। सऊदी अरब ने यह तजर्बा किया, उन्होंने कहा कि कुरान मजीद अगर कोई आदमी कैद खाने में रहते हुए, कोई काम तो है नहीं, कैद खाने में रहते हुए अगर कोई कुरान मजीद पढ़ना सीख लेगा, अगर पढ़ना सीख लिया है तो हिफ्ज अगर करना शुरू कर ले, एक पारा हिफ्ज करे, दो पारे हिफ्ज करे, जितना वो याद करेगा उसी कदर ज्यादा हम उसकी सजा माफ कर देंगे। मेरे भाइयों, बात जो समझने की है वो ये कि तजर्बा ऐसे कामयाब रहा कि दुनिया के ऐसे बहुत सारे मुजरिम जिन्होंने जुर्म किया, गलत काम किए, नशे के मामलात में या गलत कारियों के मामले में कैद खाने में गए तो मुजरिम बनकर गए, लेकिन अल्लाह के फजल व करम से वहां सजा के कम होने के लालच में कुरान से ताल्लुक जोड़ा। लेकिन कुरान की बरकत ऐसी हुई कि जब कैद खाने से निकले तो अल्लाह ताला के नेक बंदे बनकर बाहर आए, जुर्म से तौबा कर ली, कुरान से ताल्लुक ने
उनका जुर्म से रिश्ता काट दिया, कुरान से मोहब्बत ने दुनिया की मोहब्बत को घटा दिया, कुरान से उनके रिश्ते ने दुनिया के गलत लोगों से रिश्तों में उनकी दरार डाल दी, कुरान से उनके रिश्ते ने उनकी दुनिया तो सुधारी आखिरत की भी कामयाबी की जमानत बन गई। मेरे भाइयों, आज आप और हम सुधरना चाहते हैं, हम नेक बनना चाहते हैं, हम कुरान से अपना ताल्लुक जोड़ कर देखें। आप यकीन करें, रोजमर्रा अगर मेरा और आपका ताल्लुक कुरान मजीद से जुड़ जाए, रोजमर्रा हम कुरान का कुछ ना कुछ हिस्सा पढ़ने की आदत डालें, कुछ नहीं चलते फिरते कुछ सूरतें अपनी जबान से दोहरा लें, चलते फिरते कुरान की वो आयतें जो हमें याद हैं उनकी तिलावत कर लें, आप देखेंगे कि इन आयतों की बरकत हमारी जिंदगी में हमें नजर आएगी, आप इसे महसूस करेंगे। ये तजर्बा करने की बात है, ये ईमान और यकीन की बात है कि कुरान को अल्लाह तबारक व तआला ने बाबरकत करार दिया, कुरान को अल्लाह तआला ने बरकत वाली किताब करार दिया, जिंदगी की सारी नहूसतों के खातिमे का सबब बन जाएगी। ये किताब मेरी और आपकी जिंदगी की नहूसतों का खातिमा कर देगी। इस कुरान से अपने रिश्ते का जायजा लेने की कोशिश करें। हमें से बहुत सारे भाई ऐसे हैं जिन्हें कुरान पढ़ना नहीं आता, सीखने की कोशिश करो। हमें से बहुत सारे भाई हैं जिनको पढ़ना आता है लेकिन बहुत अच्छे से पढ़ना नहीं आता, बार बार पढ़ो। कोई भी काम जो नहीं आता आप बार बार करते हैं तभी अच्छा करना आता है। आपको पढ़ना नहीं आता है अच्छे से, बार बार पढ़ो, आप खुद ब खुद अच्छा पढ़ने लगेंगे। और आप अगर कुरान अच्छा पढ़ते हैं, आपको कुरान का ज्यादा हिस्सा याद नहीं, थोड़ा थोड़ा करके याद करने की कोशिश करो। सहाबाए कराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हैं, इनमें बहुत कम सहाबा थे जिन्हें पूरा कुरान याद था। पूरा कुरान याद रखने वाले सहाबा बहुत कम थे, लेकिन ऐसे सहाबा तकरीबन नहीं थे जिन्हें कुरान का कोई हिस्सा याद ना हो। सहाबा का आम जो मामला था वो क्या था, किसी को चंद सूरतें याद हैं, किसी को जो है 10-12 पारे के बराबर याद है, आधा कुरान, रुबए कुरान, सुलुसे कुरान, कुरान का एक मकदार जरूर हर मुसलमान को याद था। आज हमारी और आपकी इस्लाह और तरबियत में कमी के जो असबाब हैं उनमें से एक बड़ा सबब यह है कि हमने ये तकसीम कर ली, या तो हाफिज और आलिम हैं जो कुरान पूरा याद करते हैं, या हमारे और आपके आम मुसलमान भाई हैं जो कुरान की 2-4 सूरतों से आगे कुछ याद करना नहीं चाहते। ऐसे तो नहीं होना चाहिए ना, आपको अपनी इस्तेआत के भर याद करना चाहिए। आप याद करो, आपकी आखिरत संवर जाएगी और कुरान की बरकत आपको अपनी इस दुनियावी जिंदगी के अंदर मिलेगी। आप कुरान याद करें, और अगर आपको कुरान याद है या याद किया हुआ था और भूल गए हैं, बार बार पढ़िए, बार बार पढ़िए। कुरान मजीद के बारे में नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने हुक्म दिया का ताहदुल कुरान, ताहदुल कुरान, कुरान का ख्याल रखा करो, इसे बार बार पढ़ा करो। फइन्नहु अशद्दु तफस्सियन मिनल इबिल, जिस तरह ऊंट को खुला छोड़ दें तो भाग निकलता है। बाप के जमान आपके माहौल में बकरी को अगर आप बांधे नहीं तो बकरी निकलकर भाग जाती है। कुरान का मामला भी ऐसा ही है कि अगर आपने उसे बांध कर नहीं रखा, पकड़ कर नहीं रखा, यानी बार बार अगर आप पढ़ते नहीं रहे तो ये ऊंट से ज्यादा तेज रफ्तारी से आपको छोड़कर भागता है। पढ़िए आप, कुरान याद रखने का इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि बार बार पढ़े, मुकर्रर पढ़े, इतना पढ़े कि आप फिर पूरी तरीके से मुतमईन रहें कि आपको ये चीजें याद हैं। और कुरान अगर याद है तो आप कोशिश करें थोड़ा बहुत तर्जमे के साथ पढ़ें। सुभान अल्लाह, अगर कोशिश हम करेंगे, आप यकीन करें कुरान का तर्जमा आपके पास है, कुरान का तर्जमा आपको के पास है, आपके हाथों में है, आपके घरों में है। आप जिस जबान में तर्जमे कुरान पढ़ना चाहें, तकरीबन हर जबान के अंदर तर्जमे कुरान मौजूद है, उसे पढ़ने की कोशिश करें, अमल करने की भी कोशिश करें। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं आपके सामने कुरान मजीद की तिलावत करने की फजीलतों की तफसील रखूं, लेकिन आप 2-4 हदीसें जरूर सुन लें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमा, तुम में सबसे अच्छा आदमी वो है जो कुरान सीखे और सिखाए, जो कुरान सीखे वो भी तुम में सबसे अच्छा, और उसके साथ या उससे ज्यादा अच्छा वो जो कुरान सिखाए। जो कुरान सीखने सिखाने का मामला जारी रखे वही तुम में सबसे ज्यादा अच्छा आदमी है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. اللہ کے نبی نے کہا قرآن مجید کو پوری مہارت کے ساتھ پڑھنے والا قرآن کا جو ماہر ہوگا، حافظ ہو اور اچھی طرح سے پڑھنا جانتا ہو، چاہے حفظ کی بنیاد پہ پڑھتا ہو یا پھر ناظرہ ہی، لیکن اچھے انداز سے صحیح روانی کے ساتھ پڑھتا ہو، مع السفرة الكرام البررة، یہ بندہ ایسے فرشتوں کی صحبت میں رہے گا جو فرشتے اللہ اور انبیاء کے درمیان یا بندوں تک پیغام رسانی کا کام کرتے ہیں، پیغام پہنچانے کا کام کرتے ہیں. وہ فرشتے جو اللہ تعالیٰ کی جناب حاضر ہوتے ہیں، وہ فرشتوں کی صحبت آپ کو نصیب ہوگی اگر آپ قرآن کے ماہر ہو جائیں. سبحان اللہ، اہل قرآن کا مقام دیکھو، قرآن کے حافظ کا، قرآن کے اوپر اچھی قرآن سے اچھا تعلق رکھنے والے کا درجہ دیکھو گا. مع السفرہ، ان فرشتوں کی صحبت میں ہوگا. الکرام، جو بڑے معزز ہیں. البررہ، جو بڑے نیک اور فرما بردار ہیں. اللہ کے نبی نے آگے فرمایا والذی یقرأ القرآن، اور وہ جو قرآن پڑھتا ہے، ویتتعتع فیہ، حفظ ٹھیک نہیں ہے، غلطیاں ہو رہی ہیں لیکن پھر بھی کوشش کر کے پڑھتا ہے، یا ناظرہ پڑھ رہا ہے، مشکل پیش آ رہی ہے، پھر بھی کوشش کر کے پڑھتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ اسے دگنا اجر دے گا. جو قرآن کی تلاوت کا اجر ہے وہ بھی دے گا، اور جو مشکل پیش آ رہی ہے، بار بار پیچھے جاتا ہے، واپس آتا ہے، زبان لڑکھڑاتی ہے، سنبھالتا ہے، پڑھتا ہے، اس محنت اور مشقت کا بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے ایک مرتبہ پوچھا کہ ذرا بتاؤ تم میں سے کون یہ بات پسند کرے گا کہ وہ جائے ایک وادی بطحان. اللہ کے نبی نے مدینے کی وادی کا ذکر کیا، کہا وہاں تک جائے اور جا کر واپس آئے تو کیا دیکھتا ہے کہ گھر کے اندر ایک اچھی خاصی اونٹنی کھڑی ہوئی ہے. اچھی خاصی اونٹنی کھڑی ہوئی، اس زمانے میں اونٹنی کا مطلب کیا تھا؟ آج کے زمانے میں آپ کہنا چاہے تو یوں کہ آپ مارکیٹ جائیں، مارکیٹ سے واپس آئیں تو دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے گھر میں کوئی بہت بڑی برانڈڈ لگزری کار کھڑی ہے جو آپ کی اپنی ہے، کس کو پسند نہیں ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم سب کو چاہیے، کون ہے جو کہے گا مجھے نہیں چاہیے؟ اللہ کے نبی نے کہا اس سے زیادہ تو بہتر یہ ہے کہ تم اللہ کے گھر جاؤ، ایک آیت پڑھ کر آؤ، ایک اونٹنی سے بہتر ہے. دو آیتیں پڑھ کر آؤ، دو اونٹنیوں سے بہتر ہے. تین آیتیں اللہ کے گھر میں جا کے بیٹھ کے پڑھ کے آؤ، یہ تین اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہے. آج کی زبان میں اگر کہیں مسجد میں آ کے ایک آیت بیٹھ کر پڑھ کر آپ واپس جاتے ہیں، آپ کے گھر میں ایک لگژری کار سے بڑا انعام اللہ کے پاس ہے. دو آیتیں دو لگژری کاروں سے زیادہ ہے، تین آیتیں تین لگژری کاروں سے زیادہ ہے. یہ قرآن مجید کی فضیلت ہے جو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو بتلائی ہے. میرے بھائیو، اس قرآن مجید کی فضیلتیں بے شمار ہیں، اس کا اجر و ثواب بے حد و حساب ہے. آپ یقین کریں، مختصر الفاظ میں اگر آپ کہیں گے، اگر آپ شارٹ کٹ چاہتے ہیں، ہمارا مزاج ہے نا، ہر چیز میں ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑی محنت زیادہ فائدہ، کام مختصر ہو لیکن نتیجہ بڑا ہو. شارٹ کٹ اگر آپ چاہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے مختصر راستے بتائے جہاں سے بہت اجر آپ کما سکتے ہیں، ان میں سے ایک راستہ قرآن مجید بھی ہے. آپ کا میرا قرآن سے تعلق میری اور آپ کی دنیا اور آخرت کو بنانے کا سبب بنے گا. حاضرین گرامی، جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ماہ رمضان ماہ قرآن ہے، ماہ رمضان ماہ قرآن ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس مہینے میں قرآن سے خصوصی رشتہ ہوتا تھا. ہم اور آپ بھی یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہمارا رشتہ قرآن سے کیسا ہے. اگر نہیں ہے جوڑیں، کمزور ہے مضبوط کریں، اگر اس میں کہیں کوتاہی ہے خلل کو پاک کریں. اگر قرآن سے رشتہ ہے لیکن کہیں پڑھنے میں سیکھنے میں غلطیاں کوتاہیاں ہیں، ان کی اصلاح کریں، لیکن اپنے آپ کو قرآن سے جوڑ کر رکھیں. اگر ہم قرآن سے جڑے رہیں گے، اللہ تبارک و تعالی سے جڑے رہیں گے. سنیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل قرآن، یعنی وہ جو قرآن سے رشتہ رکھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کو صحیح ڈھنگ سے سمجھتے ہیں، قرآن پہ عمل کرتے ہیں اور قرآن کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، ان لوگوں کی فضیلت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی. حضرت انس ابن مالک فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان للہ اہلین من الناس، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے کچھ خاص بندے ہیں. عربی زبان میں اہل کہتے ہیں گھر والے، عربی زبان میں اہل کہتے ہیں گھر والے. جس طرح آدمی کے خاندان قبیلے میں اس کا اپنا گھر خاص ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے. اللہ تعالیٰ کی بیوی بھی نہیں، اللہ تعالیٰ کے بچے بھی نہیں. لم یلد ولم یولد،
اللہ تبارک و تعالی نہ تو کسی کو اس نے جنا ہے نہ کوئی نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے. لم يتخذ ولدا, اللہ تبارک و تعالی نے اولاد نہیں اپنائی, اللہ تعالی کی بیوی بھی نہیں. لیکن اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے ویسے خاص بندے ہیں جیسے لوگوں میں کسی کے گھر والے خاص ہوتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا ان للہ اہلین من الناس, کہا لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں میں سے کچھ بہت ہی خاص لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی وہ کون لوگ ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا اہل القرآن, قرآن والے اللہ تعالیٰ کے ویسے ہی خاص بندے جیسے گھر والے ہوں, جیسے کسی آدمی کے گھر والے ہوتے ہیں قرآن والے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ویسے ہی خاص بندے ہیں. اہل اللہ و خاصتو, یہ اللہ تعالیٰ کے اپنے لوگ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں. سبحان اللہ, اتنی عظیم کتاب, اتنی آسان کتاب اور ہمارے پہنچ میں موجود. آج تو موبائل کا اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا, چلتے پھرتے آپ کی جیب میں آپ کے ساتھ قرآن ہے. لیکن سوال یہ کہ قرآن آپ کے ساتھ ہے, کیا ہم اور آپ قرآن کے ساتھ ہیں؟ قرآن ہم تک پہنچا ہے, کیا ہم اور آپ قرآن تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہی ہی سوال ہمیں اپنے آپ سے کرنا ہے اور اپنے نفس کا محاسبہ کر کے قرآن مجید سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرنا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, تمام خواتین کو, جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ماہ رمضان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن سے تعلق جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے, اور قرآن کے جو حقوق ہیں, قرآن کے تعلق سے جو ذمہ داریاں پر عائد ہوتی ہیں, ان کو سمجھ کر انجام دینے والا مسلمان اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.